صحیح بخاری میں حدیث آتی ہے، ابو ہریرہ کہتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مجھ سے زیادہ حدیثیں اگر کسی کے پاس ہیں نا تو عبداللہ بن عمر بن عاص کے پاس ہیں، کیونکہ میں حدیثیں زبانی یاد رکھتا ہوں اور وہ لکھ لیتے ہیں، لکھنے کی تو پھر برکت ہے نا سر، الذی علم بالقلم، اللہ نے قلم کے ذریعے دین سکھایا، یہ اگر قلم کے ذریعے کتابیں نہ لکھی جاتی تو ہم تک نہ پہنچتی، آج دنیا مان رہی ہے کہ لکھ کے علم کو قید کرو، یہ اتنے بڑے بڑے انسائیکلوپیڈیا لکھ کے کیوں تیار کیے گئے، زبانی نہیں آپ ایک چیز کو لے کے چل سکتے ہیں.